बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज इतवार 14 मई है। आज वो तारीख़ है जिस दिन के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पंजाब में इलेक्शंस करवाने के हवाले से फ़ैसला दिया था। अब कल क्या होना है उसके हवाले से इंशाल्लाह मैं रात के वक्त वीडियो करूंगा और आपके सामने मंजरनामा रखूंगा कि जो कमिंग वीक है उसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से किस किस्म की डेवलपमेंट्स की तवक्को की जा सकती है और उससे पहले किस किस्म के पैंतरे जो हैं वो इस्तेमाल किए जा रहे हैं पीडीएम हुकूमत की तरफ से। इस वीडियो में हम बात करेंगे गुज़श्ता रोज़ जब मैंने इमरान खान साहब रिहा हुए और वो ज़मान पार्क पहुँचे उसके फ़ौरन बाद मैंने एक वीडियो की थी जिसमें मैंने आपके सामने सूरत हाल रखी थी और मंजरनामा रखा था और उस मंजरनामे में मैंने ये बताया था कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किस किस्म की सूरत हाल का सामना होगा, उसमें कौन से उनके पॉजिटिव्स हैं, कौन सी चीज़ें हैं जो उनके फेवर में जा रही हैं, कौन सी चीज़ें हैं वो बहुत हद तक जो है वो आप उनको मनफी कह सकते हैं। तो बहुत सारे लोगों ने कमेंट्स किए उस वीडियो के नीचे और उन्होंने कहा कि आप हमें डराने की कोशिश कर रहे हैं, आप हमें खामखा डरा रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। तो वो कुछ डेवलपमेंट्स हैं, 6 डेवलपमेंट्स हो गई और उनमें एक इमरान खान साहब का खिताब भी है और ख़िताब जो है उसके 3 हिस्से हैं। एक है जो जिसमें उनकी इमरान खान साहब ने कुछ वजाहतें की हैं, एक है जिसमें उन्होंने जवाब शिकवा सामने रखा है और ये जवाब शिकवा बराह रास्त पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के इदारे ISPR के साथ है और अमूमी तौर पर अगर आप कहा जाए कि इन जनरल ये शिकवा जवाब शिकवा जो है ये इस्टेब्लिशमेंट के साथ है। कौन से एतराज़ात थे और उनका क्या जवाब दिया इसके हवाले से बात करेंगे और लड़ाई जो है वो मुख्तसर बात की जाए कि लड़ाई थमी नहीं है। एक वक्फ़ा अमन क्रिएट हुआ था, वो मुख्तसर वक्फ़ा अमन है और अगले चंद रोज़ में दोबारा आपको जो है वो महाज़राई उरूज पर नज़र आएगी। इमरान खान साहब के बेशतर जो करीबी साथी हैं, जो उनकी पार्टी की सेकंड टियर लीडरशिप है, वो इस वक्त जेलों में मौजूद है। उनके बाहर निकलने की कोई उम्मीद है या नहीं है ये भी आपको इल्म हो जाएगा क्योंकि हुकूमत की सरतोड़ कोशिश है कि इनमें से कोई भी शख्स जो है वो सामने ना आए। इमरान खान साहब अपनी एक हिकमत अमली सामने ले आए। पहले मैं आपके सामने 5 डेवलपमेंट्स रख देता हूं, क्या डेवलपमेंट्स हुई हैं इमरान खान साहब की रिहाई से अब तक। वैसे तो जाहिर है कि आजकल आपको पता है कि खबरों का अंबार है, एक के बाद एक खबर आ रही होती है, लेकिन 5 जो बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं उसमें एक आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, उन्होंने पेशावर का दौरा किया। जो कोर है उसके हेडक्वार्टर्स में वो गए, 11 कोर के हेडक्वार्टर्स, और वहाँ पर जो उन्होंने गुफ्तगू की वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए जो है वो परेशान कुन हो सकती है। पाकिस्तान आर्मी जो है वो उसने रिएक्शन देना शुरू कर दिया है और जो डेवलपमेंट्स मैं आपके सामने 5 रखने लगा हूँ ये इससे जुड़ी हुई डेवलपमेंट्स हैं और ISPR ने ये डिटेल्स जारी की हैं। आर्मी चीफ जो है उन्होंने कहा कि 9 मई के तमाम मंसूबा साजों को कटहरे में लाएंगे। अच्छा, जो खान साहब का खिताब है ना, खान साहब के खिताब में कुछ चीज़ें जो हैं वो बहुत अहम हैं। बड़ा तवील खिताब था और व्यूवरशिप के एतबार से देखा जाए, आपको पता है कि खान साहब का खिताब जो है वो टेलीविज़न स्क्रीन्स के ऊपर नहीं दिखाया जाता, सोशल मीडिया के ऊपर बहुत वक्त के बाद इतनी ज़्यादा व्यूवरशिप और इतनी ज़्यादा ट्रैफिक खान साहब के ख़िताब को मिली है। ज़ाहिर है कि कभी बहुत ज़्यादा होती है, कभी कम हो जाती है, लेकिन जो गुज़श्ता रोज़ ख़िताब था ये जेल से आने के बाद उनका पहला ख़िताब था। शायद बहुत सारे लोग मुंतज़िर थे। अभी भी पाकिस्तान में बहुत सारी जगहों पर सोशल मीडिया उस तरीके से काम नहीं कर रहा, मुख्तलिफ ऐप्स हैं जो काम नहीं कर रहे हैं। उसके बावजूद चाहे वो इमरान खान साहब का जो है वो अपना चैनल हो, चाहे तहरीक इंसाफ का ऑफिशियल चैनल हो, या फिर उनकी पार्टी के दीगर रहनुमाओं के फेसबुक या यूट्यूब चैनल्स हों, कुछ सहाफ़ियों के, कुछ टीवी चैनल्स के जो हैं वो अपने यूट्यूब चैनल्स हों, उसके ऊपर कोई एक वीडियो आपको ऐसी नज़र नहीं आएगी जिसकी लाखों में जो है वो व्यूअरशिप ना गई हो इस स्पीच की। अच्छा, आर्मी चीफ जो है वो क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि जनाब कोर हेडक्वार्टर पेशावर का दौरा किया, जहां उन्होंने उनको जो है वो सिक्योरिटी की सूरत हाल के ऊपर ब्रीफिंग दी गई, इंसदादी दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जारी कोशिशों पर ब्रीफिंग दी गई। अफसरान से उन्होंने खिताब किया और कहा कि हम अमन और इस्तेहकाम की अपनी कोशिशें जारी रखेंगे। साथ ही उन्होंने ये कहा कि अमन और इस्तेहकाम के अमल को ख़राब करने वालों के लिए कोई जगह नहीं होगी। पाक अफवाज तनसीबात के तकद्दुस की खिलाफ वर्जी की मज़ीद किसी कोशिश को बर्दाश्त नहीं करेंगे। 9 मई यौम स्याह की कार्रवाइयों के तमाम मनसूबा साजों, मुश्तिल अफराद उस पर उकसाने और अमल
کرنے والوں کو انصاف کے کٹہرے میں لائیں گے اور پاک افواج اپنی تنصیبات کو جلانے کی مزید کسی کوشش کو برداشت نہیں کریں گے۔ اچھا، یہاں پر جو میسج ہے وہ میسج جو ہے وہ منصوبہ سازوں حکومت جو ہے اور پاک فوج، اس میں اس وقت اسٹرانگ فیلنگ یہ ہے، اور آپ نے کچھ آڈیو لیکس بھی دیکھی جو سامنے آئی کہ مبینہ طور پر پاکستان تحریک انصاف کی جو سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ ہے وہ اس میں ملوث تھی، اور انہوں نے جو ہے وہ اکسایا یا انہوں نے یہ پہلے سے پلان کیا ہوا تھا۔ مشتعل افراد جو ظاہر کے موقع پر موجود تھے جنہوں نے جلاؤ گھراؤ کیا، یہ ان کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے، اور اکسانے اور عمل کرنے والوں کو انصاف کے کٹہرے میں لائیں گے۔ تو یعنی کہ جو پیمانہ ہے جو وہ بڑا وسیع کر دیا جائے گا اس انویسٹیگیشن کو اور اس میں گرفتاریوں کو، اور اس پر خان صاحب کا ٹیک بالکل مختلف ہے۔ جو خان صاحب کا اس معاملے کے اوپر وضاحت اور ری ایکشن آیا ہے وہ بڑا انٹرسٹنگ بھی ہے، اور پاکستان کی تاریخ میں آپ کو اس کے حوالے سے بہت ساری چیزیں مل جاتی ہیں، اور صرف پاکستان نہیں دنیا کی تاریخ میں مل جاتی ہیں کہ کیا کیا کچھ کس طریقے سے ہوتا ہے۔ آپ صرف اگر 12 مئی 2007 کے جو واقعات جو کراچی میں ہوئے، یا پھر لائرز موومنٹ کے وقت پاکستان میں بھر میں کیا واقعات ہو رہے تھے، اگر کبھی آپ ان کے حوالے سے جو تحقیقات کے مختلف پہلو ہیں ان کا جائزہ لیں تو آپ کو لگے گا کہ خان صاحب کا مطالبہ جو ہے وہ بالکل ایک جائز مطالبہ ہے اس معاملے کی تحقیقات کے حوالے سے۔ اچھا، یہ جو ہے وہ پھر اب دائرہ پھیلے گا، اور پاکستان تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے وہ ساری کی ساری اس معاملے میں زیر عتاب رہے گی۔ 9 مئی کے جو واقعات ہوئے، اور اس کے لیے سر توڑ کوشش کی جائے گی، پاکستان کے ادارے اوبویسلی کریں گے اور پاکستان کی حکومت کرے گی، اور بیسیکلی جو پی ڈی ایم کی حکومت ہے وہ اس کو کیش کر رہی ہے، وہ اس کو اور جسے کہتے ہیں جلتی پر تیل ڈالنا، کہ آلریڈی ظاہر ہے کہ ایٹ آڈز نظر آتے ہیں عمران خان صاحب اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، لیکن ہر وہ کام کیا جاتا ہے اس حکومت کی طرف سے کہ جس سے یہ لڑائی بڑھے، نفرت بڑھے، دوریاں بڑھیں، یہ سب کچھ کیا جاتا ہے۔ اچھا، یہ ظاہر ہے کہ بیان کا مین آپریٹنگ پارٹ میں نے آپ کو پڑھ دیا، اس کے آگے اسی کی تفصیل موجود ہے۔ اچھا، وزیر اعظم شہباز شریف جو ہیں وہ لاہور گئے، لاہور میں انہوں نے کہا کہ جناح ہاؤس پر حملے، کور کمانڈر ہاؤس جو ہے اس پر حملے میں ملوث دہشت گردوں کو 72 گھنٹوں میں انہوں نے گرفتار کرنے کا حکم دیا ہے، اور کچھ چیزیں انہوں نے بڑی جو ہے وہ اس میں کہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جناب قانون کے مطابق قرار واقعی سزا دلوائی جائے گی، منصوبہ بندی کرنے والوں کے خلاف بھی کارروائی ہوگی، قانون اپنے آہنی ہاتھوں سے ان لوگوں کو اپنی گرفت میں لے گا، کوئی پاکستانی سوچ بھی نہیں سکتا تھا، یہ بدترین حرکت ہے، سزائیں دی جائیں گی۔ یہ سب کچھ کہنے کے بعد 75 سال میں جو نہیں دشمن کر سکا وہ پی ٹی آئی کے شرپسندوں نے کیا، منصوبہ بندی کے تحت سرکاری املاک کو جو ہے وہ نقصان پہنچایا۔ پھر انہوں نے کہا کہ وزیر قانون جو ہے وہ انسداد دہشت گردی کی عدالتوں کی تعداد بڑھائیں، شرپسندوں کو سزائیں دینے کے لیے اگر راتوں کو انسداد دہشت گردی کورٹس چلانی پڑیں تو چلائی جائیں۔ یہ ہے وہ گفتگو جو شہباز شریف نے کی ہے۔ یہ بھی بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہے، کیونکہ ظاہر ہے کہ پاک فوج نے جو ہے وہ تو خود کارروائی نہیں کرنی، اب یہ کارروائی جو ہے وہ حکومت نے کرنی ہے، تو حکومت اب اس کے حوالے سے اپنی جو چیزیں جو کام کر رہی ہے وہ بڑی سرعت کے ساتھ، بڑی تیزی کے ساتھ آپ کو کرتے ہوئے نظر آ رہی ہے۔ اس کے بعد جو ہے وہ کچھ تصاویر جاری کی گئی، محکمہ داخلہ حکومت پنجاب اس کی جانب سے اشتہار جو ہے وہ چلایا گیا، جس میں لگ بھگ کوئی 77 لوگ جو ہیں ان کی تصاویر موجود ہیں، وہ مختلف ویڈیوز سے اسکرین گریبز جو ہیں وہ لیے گئے ہیں۔ مجھے آئی ڈاؤٹ کہ اس میں کوئی بھی جو ہے وہ سی سی ٹی وی فوٹیج موجود ہو۔ یہ تصاویر جو ہیں وہ زیادہ تر لوگوں کی ویڈیوز سے لی گئی ہیں، موبائل فون کیمراز سے لی گئی ہیں، اور ان تصاویر کے ذریعے جو ہے وہ یہ کہا گیا ہے کہ شناخت کریں، اور شناخت کرنے والے کو 2 لاکھ روپے جو ہے وہ فی کس انعام دیا جائے گا، نام جو ہے اس کا صیغہ راز میں رکھا جائے گا۔ یہ تصاویر چھاپ دی گئی ہیں۔ پھر چوتھی ڈیولپمنٹ یہ ہوئی کہ جو جی ایچ کیو کا گیٹ راولپنڈی میں توڑا گیا، اس کے لیے خصوصی انویسٹیگیشن ٹیم تشکیل دینے کا فیصلہ کیا گیا، اور اس میں جو صوبائی وزیر سابقہ رہے ہیں راجہ بشارت، ان سمیت 15 افراد کے خلاف نامینیٹڈ اور پھر نامعلوم افراد اس میں شامل ہیں، ان کو جو ہے وہ نامزد کیا گیا ہے، تو یہ نامینیٹڈ پرچہ ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ پنجاب حکومت نے جو کچھ 9 مئی کو ہوا اس کے لیے تحقیقات کے لیے جے آئی ٹی بنانے کا فیصلہ کر لیا۔ تو یہ وہ ڈیولپمنٹس ہیں جو کہ ہو چکی ہیں عمران خان صاحب کی، جو خان صاحب جیسے ہی آپ رہا ہوئے ہیں، اور رہا ہونے کے
کے بعد وہ زمان پارک پہنچے ہیں اور زمان پارک میں جو انہوں نے جو کچھ کیا، اپنی فیملی کے ساتھ ملاقاتیں ہوئی ان کی، انہوں نے اس کے بعد بریفنگ لی مسلسل. اور کیونکہ اس میرا خیال ہے کہ اگلی ویڈیو جو ہے وہ یہ ویڈیو بہت طویل ہو جائے گی اگر میں اس میں خان صاحب کا خطاب اور اس کے اہم پوائنٹس آپ کے سامنے رکھوں، تو میں ایسا کروں گا کہ یہاں سے اس ویڈیو کو بریک کر دیتا ہوں اور اگلی ویڈیو میں آپ کو تفصیل سے بتاؤں گا کہ خان صاحب کا جو خطاب ہے وہ کتنا اس سارے معاملے میں میٹر کرتا ہے. تو جو خان صاحب کا وقت گزرا ہے اس میں خان صاحب جو ہیں وہ آپ کو انہوں نے بریفنگز لی ہیں، جو ان کی ایسی لیڈرشپ ان کی پارٹی کے وہ لوگ جو باہر موجود تھے، جو ان کے قریبی سمجھے جاتے ہیں، ان کو بلا کر انہوں نے بریفنگز لیں. پہلے انہوں نے یہ اناؤنس کیا کہ خطاب جو ہے وہ شام کے وقت ہوگا، لیکن پھر وہ دیر سے جو ہے وہ ہوا خطاب. اور یہ جو چند گھنٹے کی تاخیر ہوئی اس وقت کے دوران، لگتا یہی ہے کہ یہ ساری ڈیولپمنٹس جو میں آپ کو گنوا چکا ہوں، یہ اس دوران مختلف ڈیولپمنٹس ہو رہی تھیں اور وہ شاید ان کو ریڈ کر رہے تھے، کوشش کر رہے تھے ان کو کہ ان کو ڈسائفر کیا جائے، اس میں جو میسیجنگ ہے اور اس کے مطابق پھر اپنا جواب جو ہے وہ ترتیب دیا جائے. تو پھر خان صاحب کا خطاب جو ہے وہ خاصا لیٹ ہوا. اگلی ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھوں گا کہ خان صاحب نے جو اپنے خطاب میں کہا ہے وہ کتنا اہم بھی ہے اور کتنا الارمنگ بھی ہے، کیونکہ وہ جو خطاب ہے اس میں جو خان صاحب کے لینگویج ہے، جو الفاظ کا استعمال ہے، جو ان کا ٹون ہے، وہ آپ کو یہ بتاتا ہے کہ یہ لڑائی جو ہے وہ تھمی نہیں، یہ بڑھے گی. اور اگلے ہفتے یعنی کہ جو ابھی ہفتے کا آغاز ہو رہا ہے کل سے، اس میں آپ دیکھیں گے کہ اس زمن میں پھر بہت ساری ڈیولپمنٹس ہوں گی. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں شارٹلی اپلوڈ کر دوں گا چند گھنٹے کے وقفے سے، تو اس کا انتظار کیجیے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.